بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز ناظرین میرا نام عدنان ہے اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسم میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں ناظرین اس ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو بروقت ہماری ویڈیوز ملتی رہیں اور اگر آپ نے سیرت النبی کی پہلی پانچ ویڈیوز نہیں دیکھی تو آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود لنک پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں ناظرین مردوں میں سب سے پہلے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لائے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلے ہی دوست تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر ان کے گھر آتے اور ان سے باتیں کیا کرتے تھے ایک دن حضرت حکیم بن حضام رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بیٹھے تھے کہ ان کی ایک باندھی وہاں آئی اور کہنے لگی آج آپ کی بھوپی خدیجہ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کے شوہر اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغمبر ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہی یہ بات سنی تو فوراً آپ کے پاس آئے اور اس بارے میں پوچھا آپ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہی آنے کا پورا واقعہ سنایا اور بتایا کہ آپ کو تبلیغ کا بھی حکم دیا گیا ہے یہ سنتے ہی ابو بکر صدیق نے عرض کیا میرے ماں باپ آپ پر قربان آپ بالکل سچ کہتے ہیں آپ واقعی اللہ کے رسول ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اس طرح فوراً تصدیق کرنے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں صدیق کا لقب عطا فرمایا اس بارے میں دوسری روایت یہ ہے کہ صدیق کا لقب آپ نے انہیں اس وقت دیا تھا جب آپ میراج کے سفر سے واپس تشریف لائے تھے اور مکہ کے مشرقین نے آپ کو جھٹلایا تھا اس وقت حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نہوں نے اس واقعے کو سنتے ہی فوراً آپ کی تصدیق کی تھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آپ نے عبداللہ رکھا اس لیے کہ اس سے پہلے ان کا نام عبد تھا اس لحاظ سے ابو بکر صدیق وہ پہلے آدمی ہیں جن کا نام آپ نے تبدیل کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے جسے بھی اسلام کی دعوت دی اس نے کچھ نہ کچھ سوچ بچار کر کے اسلام قبول کیا لیکن ابو بکر بغیر ہچکچاہٹ کے فوراً مسلمان ہو گئے ابو بکر سب سے بہتر رائے دینے والے ہیں میرے پاس جبرائیل علیہ السلام آئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ آپ کو اپنے معاملات میں ابو بکر سے مشورہ کرنے کا حکم دیتے ہیں آپ کے لیے ابو بکر صدیق وزیر کے درجے میں تھے آپ ہر معاملے میں ان سے مشورہ لیا کرتے تھے آپ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے میری مدد کے لیے چار وزیر مقرر فرمائے ہیں دو آسمان والوں میں سے یعنی جبرائیل اور علیہ السلام اور دو زمین والوں میں سے ایک ابو بکر اور دوسرے عمر رضی اللہ عنہما اسلام لانے سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک خواب دیکھا تھا خواب میں آپ نے دیکھا کہ چاند مکہ میں اتر آیا اور اس کا ایک حصہ مکہ کے ہر گھر میں داخل ہو گیا ہے اور پھر سارے کا سارا حضرت ابو بکر کی گود میں آ گیا آپ نے یہ خواب ایک اسائی عالم کو سنایا اس نے یہ تبیل بیان کی کہ تم اپنے پیغمبر کی پیروی کرو گے اور جس کے ظہور کا وقت قریب آ گیا ہے ایک روایت کے مطابق عالم نے کہا تھا اگر تم اپنا خواب بیان کرنے میں سچے ہو تو بہت جلد تمہارے گاؤں میں سے ایک نبی ظاہر ہوں گے تم اس نبی کی زندگی میں اس کے وزیر بنو گے اور ان کی وفات کے بعد ان کے خلیفہ بنو گے کچھ عرصہ بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو یمن جانے کا اتفاق ہوا یمن میں یہ ایک بڑے عالم کے گھر ٹھہرے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر اس نے کہا میرا خیال ہے تم حرم کے رہنے والے قریشی ہو اور تیمی خاندان سے ہو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں فرمایا ہاں تم نے بالکل ٹھیک کہا پھر اس نے کہا تم ذرا اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹا کر دکھاؤ میں اپنے مضبوط علم کی بنیاد پر کہتا ہوں کہ حرم کے علاقے میں ایک نبی کا ظہور ہونے والا ہے ان کی مدد کرنے والا ایک نوجوان ہوگا اور ایک پختہ عمر والا ہوگا جہاں تک نوجوان کا تعلق ہے وہ مشکلات میں کود جانے والا ہوگا جہاں تک پختہ عمر کے آدمی کا تعلق ہے وہ سفید رنگ کا کمزور جسم والا ہوگا اس کے پیٹ پر ایک بال دار نشان ہوگا حرم کا رہنے والا تیمی خاندان کا ہوگا اب یہ ضروری ہے کہ تم مجھے اپنا پیٹ دکھاؤ کیونکہ باقی سب علامتیں تم میں موجود ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیٹ پر سے کپڑا ہٹایا تو ان کے ناف کے اوپر سیاہ اور سفید بالوں والا نشان موجود تھا تب وہ پکار اٹھا پروردگار کعبہ کی قسم تم وہی ہو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں یمن میں اپنی خریداری اور تجارتی کام کر کے واپس اس کے پاس سے گزرا تو اس نے مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کچھ اشعار سنائے اس کے بعد جب میں مکہ پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی نبوت کا اعلان کر چکے تھے فوراً آپ کے گھر پہنچ کر دروازے پر دستک دی آپ باہر تشریف لائے مجھے دیکھ کر آپ نے اشارت فرمایا اے ابو بکر میں تمہاری اور تمام انسانوں کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں اس لیے اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آؤ آپ کے پاس ان کر میں نے کہا آپ کے پاس اس بات کا ثبوت ہے آپ نے اشارت فرمایا اس بوڑھے کے وہ اشعار جو اس نے تمہیں سنائے تھے یہ سن کر میں حیران رہ گیا اور بولا میرے دوست آپ کو ان کے بارے میں کس نے بتایا آپ نے اشارت فرمایا اس عظیم فرشتے نے جو مجھ سے پہلے بھی تمام نبیوں کے پاس آتا رہا ہے ابو بگر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا اپنا ہاتھ لائیے میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ آپ اللہ کے رسول ہیں مسلمان ہونے کے بعد ابو بگر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو سب سے پہلا کام کیا وہ تھا اسلام کی تبلیغ انہوں نے اپنے جاننے والوں کو اسلام کا پیغام دیا چنانچہ ان کی تبلیغ کے نتیجے میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمان ہونے کی خبر ان کے چچا کو ہوئی تو اس نے انہیں دھوئے میں کھڑا کر کے تکلیف پہنچائی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ثابت قدم رہے ان کی فضیلت میں ایک حدیث میں آپ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں ہر نبی کا ایک رفیق یعنی ساتھی ہوگا اور میرے ساتھی وہاں عثمان ابن عفان ہوں گے حضرت ابو بگر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام کی تبلیغ جاری رکھی آپ کی کوششوں سے حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسلمان ہوگے گے جہلیت کے زمانے میں ان کا نام عبد تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کا نام عبد الرحمن رکھا ان کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم زمین والوں میں بھی امانت دار ہو اور آسمان والوں میں بھی پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سعید بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے فوراں قبول کر لی اور مسلمان ہو گئے اس وقت ان کی عمر انیس سال تھی یہ بڑی زہرہ کے خاندان سے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ مائتہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی خاندان سے تھی اسی لیے حضرت سعید بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں کہلاتے تھے حضرت سعد اپنی والدہ کے بہت فرما بردار تھے ان کی والدہ کو ان کے مسلمان ہونے کا پتہ چلا تو ان سے کہا خدا کی قسم میں اس وقت تک کھانا نہیں کھاؤں گی جب تک محمد کے لائے ہوئے پیغام کو کفر نہیں کہو گے اور اصاف اور نائلہ بتوں کو جا کر چھو گے نہیں اب والدہ نے کھانا پینا چھوڑ دیا حضرت سعد نے اپنی والدہ سے کہا خدا کی قسم ماں تمہیں نہیں معلوم اگر تمہارے پاس ایک ہزار زندگیاں بھی ہوتی اور وہ سب ایک ایک کر کے اس وجہ سے ختم ہوتی تب بھی میں نبی کریم کے دین کو ہرگز نہیں چھوڑوں گا اس لیے اب یہ تمہاری مرضی ہے کھاؤ یا نہ کھاؤ جب ماں نے ان کی یہ مضبوطی دیکھی تو کھانا شروع کر دیا تاہم اس نے اب حضرت زید کو گھر میں قید کرنے کی کوشش کی لیکن حضرت زید گھر سے چلے گئے اور کچھ دن تک گھر واپس نہ آئے والدہ نے تنگ آ کر پیغام بھیجا کہ تم گھر آ جاؤ دوسروں کے مہمان بن کر ہمیں شرمندہ نہ کرو چنانچہ یہ گھر چلے آئے اب ماں نے پیار سے انہیں ان کے بھائی عامر کی مثال دے کر سمجھایا کہ دیکھو عامر کتنا اچھا ہے اس نے اپنے باپ دادا کا دین نہیں چھوڑا لیکن پھر ان کے بھائی عامر بھی مسلمان ہو گئے اب تو والدہ کے غصے کی انتہا نہ رہی ماں نے دونوں بھائیوں کو بہت تکالیف پہنچائیں آخر عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنگ آ کر حبشہ کو ہجرت کر گئے اسی طرح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوششوں سے حضرت طلحہ تیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسلام لے آئے اور ابو بکر صدیق اور حضرت طلحہ نے اپنے اسلام لانے کا کھل کر اعلان کر دیا ان کا اعلان سن کر نوفل ابن ادویہ نے انہیں پکڑ کر ایک ہی رسی سے باندھ دیا اس شخص کو قریش کا شیر کہا جاتا تھا اس کی اس حرکت پر ان کے قبیلے بنو تمیم نے بھی انہیں نہ بچایا نوفل بن عدویہ کے ظلم کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے اے اللہ ابن عدویہ کے شر سے ہمیں بچا حضرت اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اسلام قبول کر لینے کا سبب اس طرح بیان کرتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ بصرہ کے بازار میں ایک راہب کو لوگوں سے کہتے دیکھا کہ اس مرتبہ حد سے آنے والوں سے پوچھو کہ کیا ان میں کوئی حرم کا باشندہ ہے میں نے آگے بڑھ کر کہا میں ہوں حرم کا رہنے والا پھر اس نے پوچھا کیا احمد کا ظہور ہو گیا ہے میں نے پوچھا احمد کون تب اس راہب نے کہا احمد بن عبداللہ بن عبد المطلب یہ اس کا مہینہ ہے وہ اس مہینے میں ظاہر ہوگا وہ آخری نبی ہے اس کے ظاہر ہونے کی جگہ حرم ہے اور اس کی ہجرت کی جگہ وہ علاقہ ہے جہاں باغات ہیں سبزہ زار ہیں اس لیے تم پر ضروری ہے کہ تم اس نبی کی طرف بڑھنے میں پہل کرو میں وہاں سے واپس مکہ پہنچا تو مجھے پتہ چلا کہ محمد بن عبداللہ نے لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دینا شروع کی ہے اور اسی وقت میں بھی مسلمان ہو گیا یہ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشرم وشرم میں سے ہیں یعنی جن صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی بشارہ دی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوششوں سے جن صحابہ کرام نے کلمہ پڑا ان میں سے پانچ اشرم وشرم میں شامل ہیں حضرت زبیر حضرت عثمان حضرت طلحہ حضرت عبد الرحمن حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان حضرات میں حضرت ابوبکر حضرت عثمان حضرت عبد الرحمن اور حضرت طلح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے کے تاجر تھے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ انہوں جانور ذبح کرتے تھے اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ انہوں تیر بنانے کا کام کرتے تھے ان کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ انہوں ایمان لائے وہ اپنے اسلام لانے کا واقعہ یوں بیان کرتے ہیں کہ میں ایک دن اقوہ بن ابھی معیت کے خاندان کی بکریاں چلا رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہاں آ آپ نے پوچھا کیا تمہارے پاس دودھ ہے میں نے کہا جی ہاں لیکن یہ دودھ تو امانت ہے آپ نے فرمایا کہ کیا تمہارے پاس کوئی ایسی بکری ہے جس نے ابھی تک کوئی بچہ نہ دیا ہو میں نے کہا جی ہاں ایک ایسی بکری ہے جس کے ابھی تھن پوری طرح نہیں نکلے آپ نے اس کے تھنوں پر ہاتھ پھیرا تو اسی وقت اس بکری کے تھن دودھ سے بھر گئے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکری کا دودھ دوہا اور وہ دودھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلایا پھر مجھے پلایا اور آخر میں آپ نے خود پیا پھر آپ نے بکری کے تھن سے فرمایا سمٹ جا چنانچہ تھن فوراں ہی ویسے ہو گئے جیسے پہلے تھے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ موضع دے کر کہا اے اللہ کے رسول مجھے اس کی حقیقت بتائیے آپ نے یہ سن کر میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا اللہ تم پر رحم فرمائے تو تم جانکار ہو یہ عبداللہ بن مسعود باپ کی بجائے ماں کی طرف سے زیادہ مشہور تھے ان کی ماں کا نام ام عبد تھا ان کا قد بہت چھوٹا تھا نہایت دبلے پتلے تھے ایک مرتبہ صحابہ ان پر ہنسنے لگے تو آپ نے ارشاد فرمایا عبداللہ اپنے مرتبے کے لحاظ سے ترازو میں سب سے زیادہ بھاری ہے اپنی امت کے لیے میں بھی اسی چیز پر راضی ہو گیا جس پر ابن ام عبد یعنی عبداللہ ابن مسعود راضی ہو گئے اور جس چیز کو عبداللہ نے امت کے لیے ناگوار سمجھا میں نے بھی اس کو ناگوار سمجھا آپ ان کی بہت عزت کرتے تھے انہیں اپنے قریب بٹھایا کرتے تھے اس لیے یہ آپ کے گھر آتے جاتے تھے یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے آگے یا ساتھ ساتھ چلا کرتے تھے آپ جب غسل فرماتے تو یہی پردے کے لیے چادر تان کر کھڑے ہوتے تھے آپ جب سو جاتے تو یہی آپ کو بر وقت جگایا کرتے تھے اسی طرح جب آپ کہیں جانے کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو یہی آپ کو جوتے پہناتے پھر جب آپ کہیں پہنچ کر بیٹھ جاتے تو یہ آپ کے جوتے اٹھا کر اپنے ہاتھ میں لے لیا کرتے تھے ان کی انہی باتوں کی وجہ سے بعض صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں مشہور تھا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے والوں میں سے ہیں انہیں آپ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے دنیا تمام کی تمام غموں کی پونجی ہے اس میں اگر کوئی خوشی ہے تو وہ صرف وقتی فائدے کے طور پر ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لائے حضرت ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اسلام لانے کا واقعہ یوں بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وہی آنے سے بھی تین سال پہلے سے میں اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھا کرتا تھا اور جس طرف اللہ تعالیٰ میرا رخ کر دیتے میں اسی طرف چل پڑتا اسی زمانے میں ہمیں معلوم ہوا کہ مکہ میں ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے یہ سن کر میں نے اپنے بھائی انیس کو بھیجا انیس جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کر کے واپس آئے تو انہوں نے بتایا کہ اللہ کی قسم میں ایک ایسے شخص کے پاس سے آ رہا ہوں جو اچھائیوں کا حکم دیتا ہے اور برائیوں سے روکتا ہے اور ان کا دعویٰ ہے کہ اللہ نے انہیں رسول بنا کر بھیجا ہے میں نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ وہ نیکی اور بلند اخلاق کی تعلیم دیتا ہے اور لوگ اس کو کہان اور جادوگر کہتے ہیں مگر اللہ کی قسم وہ سچا ہے اور لوگ جھوٹے ہیں یہ تمام باتیں سن کر میں خود ان سے ملنے کے لیے مکہ پہنچا ایک ماہ تک مسجد حرام میں ٹھہرا رہا میرے پاس سوائے زمزم کے کھانے کو کچھ نہیں تھا اس کے باوجود میں زمزم کی برکہ سے موٹا ہو گیا میرے پیٹ کی سلوٹی ختم ہو گئی اور بھوکھ کا بالکل بھی احساس نہیں ہوتا تھا ایک رات حرم میں اللہ کے رسول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ وہاں آئے اور بیت اللہ کا طواف کرنے کے بعد آپ نے اور آپ کے ساتھی نے نماز پڑھی جب آپ نماز سے فارغ ہو گئے تو میں آپ کے نزدیک چلا گیا اور بولا السلام علیکم یا رسول اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں میں نے آپ کے چہرے پر خوشی کے اثار محسوس کیے پھر آپ نے مجھ سے پوچھا تم کون ہو میں نے کہا جی میں غفار قبیلے کا ہوں آپ نے پوچھا یہاں کب سے آئے ہو میں نے عرض کیا تیس دن اور تیس راتوں سے یہاں ہوں آپ نے پوچھا تمہیں کھانا کون کھلاتا ہے میں نے عرض کی میرے پاس سوائے زمزم کے کوئی کھانا نہیں اس کو پی پی کر میں موٹا ہو گیا ہوں جہاں تک کہ میرے پیٹ کی سلوٹیں تک ختم ہو گئی ہیں اور مجھے بھوکا بالکل بھی احساس نہیں ہوتا آپ نے فرمایا مبارک ہو یہ زمزم بہترین کھانا اور ہر بیماری کی دوا ہے زمزم کے بارے میں احادیث میں آتا ہے اگر تم آب زمزم کو اس نیت سے پیو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کے ذریعے بیماریوں سے شفاعت آ فرمائے تو اللہ تعالیٰ شفاعت آ فرماتا ہے اور اگر اس نیت سے پیا جائے کہ اس کے ذریعے پیٹ بھر جائے اور بھوک نہ رہے تو آدمی شکم سیر ہو جاتا ہے اور اگر اس نیت سے پیا جائے کہ پیاس کا اثر باقی نہ رہے تو پیاس ختم ہو جاتی ہے اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام کو سراب کیا تھا ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جی بھر کر زمزم کا پانی پینا اپنے آپ کو نفاق سے دور کرنا ہے اور ایک اور حدیث میں ہے کہ ہم میں اور منافقوں میں یہ فرق ہے کہ وہ لوگ زمزم سے سرابی حاصل نہیں کرتے ناظرین کہا جاتا ہے کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام میں پہلے آدمی ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلامی اسلام کے الفاظ کے مطابق سلام کیا ان سے پہلے کسی نے آپ کو ان الفاظ میں سلام نہیں کیا تھا اب ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ علیہ وسلم سے اس بات پر بیعت کی کہ اللہ تعالیٰ کے معاملے میں وہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں گھبرائیں گے اور یہ کہ ہمیشہ حق اور سچی بات کہیں گے چاہے حق سننے والے کے لیے کتنا ہی کڑوا کیوں نہ ہو یہ حضرت ابو ذر فارغ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدی کی وفات کے بعد ملک شام کے علاقے میں ہجرت کر گئے تھے پھر حضرت عثمان کی خلافت میں انہیں شام سے واپس بلایا گیا اور پھر یہ ربزہ کے مقام پر آ کر رہنے لگے ربزہ کے مقام پر ہی ان کی وفات ہوئی تھی ان کے مان لانے کے بارے میں ایک روایت یہ ہے کہ جب یہ مکہ معظمہ آئے تو ان کی ملاقات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی تھی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہی ان کو آب صلی اللہ علیہ وسلم سے ملوایا تھا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بیت کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ساتھ لے گئے ایک جگہ حضرت ابو بغر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دروازہ کھولا ہم اندر داخل ہوئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں انگور پیش کیے اس طرح یہ پہلا کھانا تھا جو میں نے مکہ میں آنے کے بعد کھایا اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا اے ابوذر اس معاملے کو ابھی چھپائے رکھنا اب تم اپنی قوم میں واپس جاؤ اور انہیں بتاؤ تاکہ وہ لوگ میرے پاس آ سکیں پھر جب تمہیں معلوم ہو کہ ہم نے خود اپنے معاملہ کا کلم کھلا اعلان کر دیا ہے تو اس وقت تم ہمارے پاس آ جانا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سن کر حضرت ابو ذر غفاری بولے قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو سچائی دے کر بھیجا میں ان لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کر پکار پکار کر اعلان کروں گا جس وقت قریش کے لوگ حرم میں جمع ہوئے انہوں نے بلند آواز میں چلا کر کہا میں گواہی دیتا ہوں سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں قریشیوں نے کہا اس بد دین کو پکڑ لو انہوں نے حضرت ذر کو پکڑ لیا اور بے انتہا مارا ایک روایت میں الفاظ یہ ہیں کہ پوری قوت سے انہیں مارا گیا یہاں تک کہ وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے اس وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ درمیان میں آ گئے وہ ان پر جھک گئے اور قریشیوں سے کہا تمہارا برا ہو کیا تمہیں معلوم نہیں کہ یہ شخص قبیلہ غفار سے ہے ان کا علاقہ تمہاری تجارت کا راستہ ہے ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ قبیلہ غفار کے لوگ تمہارا راستہ بند کر دیں گے اس پر ان لوگوں نے انہیں چھوڑ دیا ذر فرماتے ہیں اس کے بعد میں زمزم کے کنویں کے پاس آ کر اپنے بدن سے خون دھویا اگلے دن میں نے پھر اعلان کیا انہوں نے پھر مجھے مارا اس روز بھی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سے چھڑایا پھر میں واپس اپنے بھائی انیس کے پاس آیا تو پتہ چلا کہ میری ماں اور انیس دونوں اسلام قبول کر چکے ہیں اس کے بعد ہم نے قوم غفار سے بات کی ان میں سے آدھے تو اسی وقت مسلمان ہو گئے باقی لوگوں نے کہا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے ہم اس وقت مسلمان ہوں گے چنانچہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو قبیلہ غفار کے باقی لوگ بھی مسلمان ہو گئے قبیلہ غفار کے لوگوں کو اسلام قبول کرتا دیکھ کر قبیلہ اسلم کے لوگ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور اسلام قبول کر لیا حضرت ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے ان کے اسلام لانے کا واقعہ یوں ہے کہ انہوں نے خواب میں جہنم کو دیکھا اور ان کا باپ انہیں جہنم میں دھکیلنا چاہتا ہے مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا دامن پکڑ کر انہیں دوزک میں گرنے سے روک رہے ہیں اسی وقت ان کی آنکھ کھل گئی اور فوراً ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور اپنا خواب انہیں سنایا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس خواب میں تمہاری بھلائی اور خیر پشیدہ ہے اللہ کے رسول موجود ہیں ان کی پیروی کرو چنانچہ حضرت خالد بن سعید فوراً ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور پوچھا اے محمد آپ کس بات کی دعوت دیتے ہیں آپ نے ارشاد فرمایا میں اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں کوئی اس کے برابر کا نہیں اور یہ کہ محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں اور تم جو یہ پتھروں کی بالت کرتے ہو اس کو چھوڑ دو یہ پتھر نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں نہ نقصان پہنچاتے ہیں اور نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں یہ سنتے ہی حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے ان کے والد کا نام سعید بن آس تھا بیٹے کے اسلام قبول کرنے کا پتہ چلا تو کوڑوں سے اتنا مارا کہ کوڑا ٹوٹ گیا پھر اس نے کہا تو نے محمد کی پیروی کی حالانکہ تو جانتا ہے وہ پوری قوم کے خلاف جا رہا ہے وہ اپنی قوم کے معبودوں کو برا کہتا ہے خالد بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ بولے اللہ کی قسم وہ جو پیغام لے کر آئے ہیں میں نے اس کو قبول کر لیا ہے اس جواب پر وہ اور غضبناک ہوا اور بولا خدا کی قسم میں تیرا کھانا بنا بند کر دوں گا حضرت خالد بن سعید نے جواب دیا اگر آپ میرا کھانا بنا بند کر دیں گے تو اللہ مجھے روٹی دینے والا ہے تنگ آ کر سعید نے بیٹے کو گھر سے نکال دیا ساتھ ہی اپنے باقی بیٹوں سے کہا اگر تم میں سے کسی نے بھی اس سے بات چیت کی میں اس کا بھی یہی حشر کروں گا حضرت خالد بن سعید گھر سے نکل کر آپ اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آگئے اور آپ کے ساتھ ہی رہنے لگے باپ سے بالکل ہی لا تعلق ہو گئے ایک مرتبہ ان کا باپ بیمار ہوا اس وقت اس نے قسم کھائی اگر خدا نے مجھے اس بیماری سے صحت دی تو میں مکہ میں کبھی محمد کے خدا کی عبادت نہیں ہونے دوں گا خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ تک جب یہ بات پہنچی تو انہوں نے دعا کی کہ اے اللہ اسے اس مرض سے کبھی نجات نہ دینا چنانچہ ان کا باپ اسی مرض میں مر گیا ناظم خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے آدمی تھے جنہوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی ان کے بعد ان کے بھائی عمر بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے ان کے مسلمان ہونے کا سبب یہ ہوا کہ انہوں نے خواب میں ایک نور دیکھا نور زمزم کے پاس سے نکلا اور اس سے مدینہ کے باغ تک روشن ہو گئے اور اتنے روشن ہوئے کہ ان میں مدینے کی تازہ کھجوریں نظر آنے لگیں انہوں نے یہ خواب لوگوں سے بیان کیا تو ان سے کہا گیا زمزم عبد المطلب کے خاندان کا کنواں ہے اور یہ نور بھی انہی میں سے ظاہر ہوگا پھر جب ان کے بھائی خالد مسلمان ہو گئے تو انہیں خواب کی حقیقت نظر آنے لگی چنانچہ یہ بھی مسلمان ہو گئے ان کے علاوہ سعید کی اولاد میں سے ریان اور حکم بھی مسلمان ہو گئے اسی طرح ابتدائی دنوں میں مسلمان ہونے والوں میں حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ بھی تھے ان کا باپ ایران کے بادشاہ کسرہ کا گورنر تھا ایک مرتبہ کیسر کی فوجوں نے اس کے علاقے پر حملہ کیا سہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غلام بنا لیا گیا یہ غلامی کی حالت میں ہی روم میں پلے پڑے پھر عرب کے کچھ لوگوں نے انہیں خرید لیا اور فروخت کرنے کے لیے مکہ کے قریب و کے بازار میں لے آئے اس بازار میں میلہ لگتا تھا اس میلے میں غلاموں کی خرید و فروخت ہوتی تھی میلے سے ایک شخص عبداللہ بن جدان نے انہیں خرید لیا اس طرح یہ مکہ میں غلامی کی زندگی گزار رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہو گیا ان کے دل میں آئی کہ جا کر بات تو سنو یہ سوچ کر گھر سے نکلے راستے میں ان کی ملاقات عمار بن یسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی وہ بھی آپ صلی علیہ وآلہ وسلم کے پاس اسی مقصد سے جا رہے تھے یہ دونوں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے ان کے سامنے اسلام پیش کیا اور قرآن کریم کی جو آیات آپ پر اس وقت تک نازل ہو چکی تھیں وہ پڑھ کر سنائی تو دونوں اسی وقت مسلمان ہو گئے پھر یہ دونوں گھر واپس آئے اور عمار رضی اللہ تعالی عنہ نے سارا قصہ اپنے ماں باپ کو سنایا اور وہ آیات بھی پڑھ کر سنائی تو وہ بھی مسلمان ہو گئے ناظرین اس ویڈیو کا اختتام یہیں پہ ہوتا ہے اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے ملتے ہیں اس سیریز کی اگلی ویڈیو میں تب تک اللہ حافظ